बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ATP क्लास रैकी लेक्चर नंबर 8। हमारा टॉपिक जो था वो डिक्शनरीज़ के ऊपर था कि लुगात जो हैं वो हमने पढ़ी थी। सबसे पहले हमने पढ़ी थी सराइकी लुगत, नवीसी का तारुफ, और उसके बाद हमने पढ़ी थी निसाब ज़रूरी लुगत। ये जो है इसको लिखने मौलवी खुदाबख्श जो है उन्होंने ये लिखी थी लुगत निसाब ज़रूरी। उसके बाद हमने E. ओब्रायन की डिक्शनरी पढ़ी थी जिसका नाम था द ग्लासरी ऑफ मुल्तानी लैंग्वेज। उसके बाद अब हमारे जो है यहाँ पर थर्ड पेज जो आ रही है डिक्शनरी वो है एंड्रयू ज्यूक्स की डिक्शनरी, और आज हम इसको पढ़ेंगे। एंड्रयू ज्यूक्स दी सराइकी लुगत। एंड्रयू ज्यूक्स 1847 को पैदा हुआ, 1931 को वफात पाई। कैनेडा दे विच पैदा थिया, यानी ये कैनेडा में पैदा हुआ इस सन से इस सन तक, ये उसका दौर था। ਅਤੇ पेशे के लिहाज नाल डॉक्टर हा, यानी पेशे ਅਤੇ मीन और पेशे के लिहाज से डॉक्टर था। वो चर्च मिशनरी सोसाइटी विच बतौर मुबल्लिग शामिल थी गया ਅਤੇ उनका ज़्यादातर अरसा पंजाब, सिंध ਅਤੇ बिलखसूस सराइकी वसेब के अहम शहर डेरा गाजी खान विच गुजरिया। अब यह है कि वो चर्च मिशनरी जो है उनका ये ईसाई मज़हब से ताल्लुक़ रखता था, और उसमें वो बतौर मुबल्लिग यानी तबलीग करता था। मौलवी का काम जो है वो अंजाम देता था, तबलीग करता था अपने ईसाई मज़हब की, उसमें शामिल हो गया। और अते ऊंदा यानी और उसका ज़्यादातर अरसा पंजाब, सिंध और बिलखसूस यानी ख़ास तौर पर सराइकी वसेब के अहम शहर डेरा गाजी खान विच गुजरिया, विच मीन में गुजरा, और डेरा गाजी खान में उसका ज़्यादातर वक्त गुजरा, वहाँ उसकी जॉब थी। वो डॉक्टर होवन दे नाल नाल, ओ मीन वो डॉक्टर होवन यानी होने, डॉक्टर होने के साथ साथ नाल नाल साथ साथ डॉक्टर होने के साथ साथ अदीब भी हा, यानी अदीब भी था। तारीख दी ये अटल हकीकत है, यानी तारीख की ये अटल हकीकत है जो हमला आवर जिथा जिथा पहुँचे हैं, यानी जो हमला आवर जहाँ जहाँ पहुँचे थे, जिथा जिथा मीन जहाँ जहाँ पहुँचे थे, ਅਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਹਕੂਮਤਾਂ ਕਾਇਮ ਕੀਤੀਆਂ ਹਨ, यानी और अपनियाँ हुकूमतां कायम की हैं, यानी कायम की थी। यानी अब ये एक हकीकत है कि जो हमला आवर थे, जिस इलाके, जिस मुल्क, जिस जगह पर हमला करते थे वहाँ अपनी हुकूमत कायम करते थे। तो ये है कि ज़ाहिर जिसकी हुकूमत होती है और वो वहाँ अपने इलाके में जहाँ पर वो हुकूमत कर रहा होता है वहाँ के इलाकों को, काम को, ज़ुबान को, लैंग्वेज को, तारीख़ को भी ज़रूर समझता है और उस पर काम भी करता है। इतना इन्हां दा कल्चर, इतना मीन यहाँ उनका कल्चर, ज़ुबान, मज़हब और बिजनेस, यानी और बिजनेस भी परवान चढ़ता रहा है। परवान चढ़ता रहा है यानी चढ़ता रहा है। यानी जब उनकी हुकूमत कायम होती थी हमलावरों की, तो उनका जो है ज़ुबान भी ज़ाहिर सी बात है उनकी डोमिनेट करती होगी, कल्चर भी, मज़हब भी। ज़ाहिर है जिसकी हुकूमत, जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली बात हो गई। जब अंग्रेज़ बरे सगीर पर आए और उन्होंने कब्ज़ा किया वहाँ पर हुकूमत की, तो स्कूल्स में जो हमारी इस्लामी तालीमात दी जाती थी, जो मदारिस में दी जाती थी, वो बंद हो गया, और उन्होंने अपने स्कूल, इदारे या कॉलेजेस बनाए जिसमें अंग्रेज़ी तालीम को और साइंसी और टेक्नोलॉजी की तालीम को उन्होंने ज़रूरी करार दिया। ज़ाहिर सी बात है उनकी हुकूमत थी और उन्होंने अपने असूल वहाँ पर कायम कर दिए थे। तो पूरे हिंदुस्तान समेत, यानी पूरे हिंदुस्तान समेत सराइकी वसेब विच अंग्रेज़ां दे कब्जे के बाद उन्होंने दे ईसाई मिशनरी और मजहबी तंजीमां इन इलाके विच कम करेंदियां रही, इन इलाके में इन इलाकों में काम करती रही मीन काम करती रही। यानी कि अब हिंदुस्तान में जब अंग्रेज़ों ने कब्ज़ा किया तो उनकी जो ज़ाहिर ईसाई मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले थे, तो उनकी तंजीमें जो हैं वहाँ उन इलाकों में भी काम करती रहीं, बरे सगीर के इलाकों में उनकी तंजीमें भी काम करती रहीं। नेक्स्ट पैराग्राफ है। एंड्रयू ज्यूक्स को CMS लंदन और लाहौर ऑफिस की तरफों, यानी CMS लंदन और लाहौर ऑफिस की तरफ से 1878 विच, यानी 1878 में डेरा गाजी खान भेजा गया। अब उसको उसकी जो सोसाइटी है, तंजीम है, उन्होंने उससे डेरा गाजी खान में 1878 में भेजा। वेले ओ यानी उस वक्त वो 31 साल का नौजवान है, यानी 31 साल का नौजवान था। वो इंजील मुकद्दस की तालीमात को सराइकी विच तर्जमा करन किते भेजा गया हा, यानी कि उसको इंजील मुकद्दस की तालीमात को सराइकी में तर्जुमा करने के लिए भेजा गया था कि तुम वहाँ जाओ डेरा गाजी खान में और सराइकी में तर्जुमा करो बाइबल का या इंजील मुकद्दस का। ਅਤੇ ਉਹ डेरा गाजी खान विच 1906 तक अपने मिशन ते कम करेंदा रहा।
یعنی وہ ڈیرہ غازی خان میں 1906 سے 1878 میں بھیجا گیا، اور 1906 تک وہ اپنے جس مشن کے لیے اسے بھیجا گیا تھا وہ اس مشن کے بارے میں کام کرتا رہا۔ اس عرصے میں انجیل مقدس تے، یعنی اس نے انجیل مقدس کے 4 نسخے دا سرائکی ترجمہ کیتا، یعنی 4 نسخوں کا سرائکی میں ترجمہ کیا، اتے 10,000 الفاظ دی سرائکی انگلش ڈکشنری بھی تیار کی تھی، یعنی اور 10,000 الفاظ پر مشتمل سرائکی انگلش ڈکشنری بھی تیار کی۔ اس نے 4 انجیل مقدس کے سرائکی میں ترجمہ کیا اور 10,000 الفاظ پر مشتمل ایک سرائکی ڈکشنری تیار کی، جس کا اردو انگلش میں بھی میننگ دیا گیا، انگلش سرائکی ٹو انگلش ڈکشنری تھی وہ۔ این کام کیتے، یعنی اس کام کے لیے ڈیرہ غازی خان دے ہے، یعنی اس نے ڈیرہ غازی خان کے حکمین ایک مقامی شخص منشی محمد حسن کنو مدد کی دی، یعنی اس نے اس کام کے سلسلے میں یا اس کام کے لیے جو اس نے ترجمہ کرنا تھا اور الفاظ بھی اکٹھے کرنے تھے، سرائکی زبان کی ڈکشنری تیار کرنی تھی، تو اس کام کی مدد کے لیے اس نے ایک وہاں کے مقامی شخص محمد حسن سے مدد کی تھی، یعنی مدد لی، اور ان کو اپنا اسسٹنٹ مقرر کیتا، یعنی اس کو اپنا اسسٹنٹ مقرر کیا کہ تم میرے اسسٹنٹ کے طور پر میرے ساتھ رہو اور مجھے چیزوں کے، جگہوں کے، علاقوں کے نام بتاتے رہنا، اس کے میننگز بتاتے رہنا، تاکہ اس کو ڈکشنری اور اس کی بائبل کا ترجمہ کرنے میں ہیلپ ملتی رہے۔ اینڈریو جیوکس اتے دوجے مستشرقین نے سرائکی زبان کیتے جٹکی اتے ملتانی دے نال مشرقی پنجابی جہی گمراہ کن اصطلاح بھی ورتی ہے۔ جب اینڈریو جیوکس نے اور دوسرے مستشرقین نے سرائکی زبان کے لیے کہا کہ یہ جٹکی ہے اور ملتانی ہے، یعنی اس قسم کے گمراہ کن اصطلاح بھی انہوں نے استعمال کی ہے۔ این طرح دیاں بدگمانیاں غلامی دے دور وچ اکثر تھیندہ رہیاں ہن، یعنی اس طرح کی بدگمانیاں اس غلامی کے دور میں اکثر ہوتی رہی تھیں، یعنی کسی نے اس زبان کو کچھ کہہ دیا، کسی نے کچھ کہہ دیا، تو یہ اس دور میں ایسا ہوتا رہا تھا۔ یہی وجہ ہے جو اینڈریو جیوکس نے اپنی سرائکی ڈکشنری دا نام آج ڈکشنری آف جٹکی اور ویسٹرن پنجابی رکھیا ہا، یعنی اس نے اپنی، جب یہ بھی مستشرق تھا اور اس نے سرائکی زبان پر کام کیا، اس نے سرائکی زبان کو جٹکی، ملتانی، مشرقی پنجابی کا نام دیا، تو اس نے جو ڈکشنری تیار کی تو اس نے ڈکشنری کا نام بھی یہی رکھا ڈکشنری آف جٹکی اور ویسٹرن پنجابی۔ اینڈریو جیوکس نے عیسائی مشن دی تکمیل کیتے ڈیرہ غازی خان وچ ایک لمبا عرصہ گزاریا، یعنی اینڈریو جیوکس نے جو اسے عیسائیوں نے جس مشن پہ، جس کام پہ لگایا تھا، اس کے لیے اس نے ایک لمبا عرصہ وہاں پر ڈیجی خان میں گزارا۔ کون سا مشن تھا، اس کا کون سا کام تھا؟ یہی کہ اس نے انجیل کا، بائبل کا سرائکی ترجمہ کرنا تھا اور سرائکی الفاظ اکٹھے کر کے ایک ڈکشنری بنانی تھی۔ یہ کام اس کی سوسائٹی نے ذمہ لگایا تھا کہ ڈیجی خان میں جا کر یہ کام کرو، اور اس نے یہ کام انجام دیا، اور اس کام کے لیے اسے ایک لمبا عرصہ لگا وہاں پر، بلکہ بڑی محنت اتے ارک ریزی نال کام کیتا، یعنی وہاں پر اس نے رہ کر بہت بڑی محنت کی اور ارک ریزی سے کام لیا۔ ظاہر سی بات ہے، ایک لینگویج سے دوسری لینگویج کے لیے اس نے اتنا بڑا الفاظ کا ذخیرہ جو ہے وہ کلیکٹ کیا، تو اس کو کافی ٹائم اور وقت لگا۔ بائبل سوسائٹی لاہور دی طرفوں گاسپل دی انجیل دے نظر ثانی شدہ ایڈیشن تراجم دی صورت وچ 1998 وچ شائع کیتے گئے، یعنی اس نے جو تراجم کیے تھے اس کو جو ہے 1898 میں جو ہے وہ اس پر نظر ثانی بھی کی گئی، اس کو دوبارہ جو ہے ری ریڈ کیا گیا اور اس کو چھاپا گیا۔ ان دے وچ سرائکی زبان دے اضافی حروف اور انہاں دی علامتاں بھی شامل ہیں، یعنی اس میں سرائکی زبان کے جو اضافی حروف ہیں جیسے ہم نے پڑھے ہیں وہ بے، جیم، ڈال، گا، فڑون، یہ اس طرح کے اضافی حروف جو ہیں وہ اس کی علامتیں اور وہ الفاظ بھی انہوں نے شامل کیے۔ اس کے علاوہ اس نے جو ہے اینڈریو جیوکس کی مذکورہ بالا ڈکشنری بھی سرائکی زبان دیا اضافی علامتاں نال 1900 وچ لاہور وچوں شائع کی گئی، یعنی اب جو ہے یہ ڈکشنری جو ہے اینڈریو جیوکس کی بالا جو ہے وہ کہہ رہے ہیں نا مذکورہ بالا، ان جس کا ذکر اوپر آ گیا جیسے ڈکشنری آف جٹکی اور ویسٹرن پنجابی، اس کو 1900 میں لاہور سے چھاپا گیا، یعنی کہ 1900 میں یہ چھپ کے شائع ہو چکی تھی لاہور سے۔ ان ایک نمونہ تلے ڈٹھا ون سکتا ہے، یعنی اس کا ایک نمونہ تلے میں نیچے ڈٹھا یعنی دیکھا ون سکتا ہے، دیکھا جا سکتا ہے، یعنی اس کا ایک نمونہ نیچے دیکھا جا سکتا ہے۔ ڈکشنری کا جنگ، ٹھیک ہے نا، JANGH، جنگ، اب اس کی کیا ہے، جنگ فار دا لیگ فرام دا ہپس ڈاؤن ورڈس لیگ آف،
ٹیبل اٹسی، یعنی کہ وہ لیگ جو ہمارے ہپ سے ڈاؤنورڈز کی طرف جا رہی ہے، وہ لیگ انسان کی ہو سکتی ہے، کسی ٹیبل وغیرہ کی بھی ہو سکتی ہے. مین ینگ، اور اس کو انگلش میں لیگ کہتے ہیں. جو فار پچ، یعنی کہ جو ایک ہماری اناج میں شامل ہوتا ہے. جماترا کہتے ہیں داماد کو، یعنی کہ انگلش میں اس کا کیا میننگ ہے؟ سن ان لا. ٹھیک ہے، جو ہے ہم سن ان لا مین داماد ہو گیا، اردو میں کہہ دیتے ہیں، سریکی میں جماترا کہہ دیتے ہیں، پنجابی میں جوائی کہہ دیتے ہیں، جمائی جو بھی. اچھا، جمع یہ ایک سمجھ لیں کہ جڑی بوٹی کہہ سکتے ہیں. جڑی بوٹی بھی نہیں، ویسے خودرو سا چھوٹا سا پودا ہوتا ہے، کانٹے دار خاردار ہوتا ہے. اس کے میننگ کیا ہے؟ میننگ ہے کیمل تھارن، جس کو کیمل تھارن کہا جاتا ہے. تھارن مین کانٹا. تو یہ ہے مینس جواں، اس کو سریکی میں جواں کہتے ہیں. اکثر چھوٹی چھوٹی سی بالکل ایک پودا ہوتا ہے اور اس پر کانٹے لگے ہوتے ہیں، اس کو کہتے ہیں جواں. تو اس نے اس جو ہے ایک خودرو پودے کا نام جب لکھا ہوگا اپنی ڈکشنری میں تو سریکی میں جواں کہتے ہیں. تو اس نے جواں لکھا اور اس نے آگے انگلش میں میننگ لکھا، یعنی کیمل تھارن کے. انگلش یا انگریز جو اس کو پڑھے تو اسے پتہ چلے کہ جواں کس کو کہتے ہیں، مینس کیمل تھارن کو جواں کہتے ہیں. یہ اس کا جو ہے وہ پیٹرن دیا گیا ہے. یہ ڈکشنری سرائکی ادبی تاریخ وچ ایک خوبصورت اضافہ ہے. یعنی یہ ڈکشنری سرائکی ادبی تاریخ میں، یعنی سرائکی کی جو تاریخ ہے ادب کی، اس میں ایک خوبصورت اضافہ ہے. ایندے ذریعے، یعنی اس کے ذریعے سرائکی زبان دے کئی قدیم الفاظ محفوظ تھی چکے ہیں. یعنی اب اس ڈکشنری کے ذریعے سرائکی کے جو قدیم دور میں الفاظ بولے جاتے تھے تو وہ اس میں محفوظ ہو چکے ہیں، کیونکہ اب اس طرح کے قدیم الفاظ ناپید ہو چکے ہیں، نہیں بولے جاتے. تو اولڈ از گولڈ ہوتا ہے، اولڈ از گولڈ ہی ہے، ظاہری سی بات ہے. پرانے الفاظ آہستہ آہستہ مر جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں. تو ان ڈکشنریز میں وہ الفاظ محفوظ ہو چکے ہیں. یہ ڈکشنریز جو تینوں ہم نے پڑھی ہیں، یہ ڈکشنری دے تمام لفظیں کو، یعنی اس ڈکشنری مینس اس ڈکشنری کے تمام لفظیں کو، یعنی تمام ورڈز کو پروفیسر شوکت مغل نے نئے سرے سے اپنے انداز نال ترتیب دیتا ہے، یعنی اپنے انداز سے ترتیب دیتا ہے، یعنی ترتیب دیا ہے. اتے ایندے وچ سرائکی الفاظ دا مفہوم، یعنی اس میں سرائکی الفاظ کا مفہوم اردو وچ بیان کیتا ہے، یعنی اردو میں بیان کیا ہے. اب جو اینڈریو جیوکس نے لکھی تھی سرائکی میں الفاظ لکھے، رومن انگلش میں، رومن سٹائل میں، رومن انداز میں لکھا، اور ان کو انگلش میں ان کا جو ہے اس نے میننگ لکھے تھے تاکہ انگریز سمجھ سکیں. اب پروفیسر شوکت مغل نے کیا کیا کہ انہوں نے نئے سرے سے اس ڈکشنری کو اٹھایا اور اس کے الفاظ جو ہیں وہ سرائکی میں جیسے اس نے لکھے، رومن میں لکھے ہوئے ہیں، تو اس نے وہ اس طرح اس کو سرائکی میں لکھا اور اس کے آگے اردو میں میننگ لکھ دیے. ٹھیک ہے، کہ اب کوئی اس کو پڑھنا چاہے تو کسی کو نہ سمجھ آئے انگلش تو وہ اردو میں اس کے میننگ سمجھ سکے. سرائکی سے اردو میں اس نے جو ہے وہ اس کا ترجمہ کر دیا ہے پروفیسر شوکت مغل نے. چنانچہ این ڈکشنری دی تفہیم دے حوالے نال، یعنی اس ڈکشنری کی تفہیم کے حوالے نال، اس کو سمجھنے کے حوالے سے شوکت مغل دی نویں کاوش ہے، یعنی شوکت مغل نے ایک نئی کاوش کی ہے، نئی کوشش کی ہے کہ لوگ اس ڈکشنری کو سمجھ سکیں زیادہ سے زیادہ. بہرحال اینڈریو جیوکس کی لکھی ہوئی یہ ڈکشنری، یعنی بہرحال اینڈریو جیوکس کی لکھی ہوئی یہ ڈکشنری آج بھی اپنی افادیت کے اعتبار نال، اپنی افادیت کے اعتبار سے ایک منفرد اور اونچا کام ہے، یعنی ایک منفرد اور بڑا کام ہے. اونچا مین بڑا، اونچا. ان ذریعے غیر ملکی لوگوں کو سرائکی زبان سیکھن وچ آسانی پیدا تھی گئی ہے. یعنی اس ڈکشنری کے ذریعے جو غیر ملکی لوگوں کو، یعنی غیر ملکی لوگوں کو سرائکی زبان یعنی سیکھنے میں آسانی پیدا ہوگی ہے. یعنی اس ڈکشنری کے تھرو جو غیر ملکی لوگ تھے، انگریز تھے، ان کو سرائکی زبان سیکھنے میں بہت آسانی ہوئی کہ وہ وہاں سے الفاظ دیکھتے سرائکی کا اور ادھر سے انگلش میں اپنے میننگ دیکھ کے تو لفظ کو، چیزوں کو، باتوں کو سمجھ لیتے تھے. اتنے بیان تھیون والیاں ترے اہم تاریخی لغات دے بعد سرائکی لغت نویسی دی تاریخ اگاں ودی ہے. یعنی اب اوپر اتنے بیان تھیون والی، یعنی اوپر بیان ہونے والی تین اہم تاریخی لغات، یعنی تین اہم اور تاریخی جو لغات ہیں، ڈکشنریز ہیں، ان کے بعد سرائکی لغت نویسی دی تاریخ اگاں ودی ہے. یعنی جو سرائکی میں لغتیں، ڈکشنریز لکھی جا رہی تھی، یہ تین لکھی گئی، اس کے بعد پھر سے دوبارہ سے یہ کام آگے بڑھا، اگاں ودی ہے، یعنی آگے بڑھا.
लुगत लिखने का काम। तो ईंदे विच यानी ऊपर अब 3 कौन सी हैं, वो निसाब ज़रूरी हो गई, द ग्लासरी ऑफ मुल्तानी लैंग्वेज हो गई, और ये डिक्शनरी ऑफ जटकी और वेस्टर्न पंजाबी हो गई। ये 3 अहम डिक्शनरीज़ थी तारीख़ की, और इसके बाद दोबारा काम आगे बढ़ा, दोबारा डिक्शनरीज़ लिखी जाने लगी, और ईंदे विच कई अहम लिखारी शामिल थी वेंदे हैं। यानी इसमें कई अहम यानी इंपॉर्टेंट लिखारी मीन मुसन्निफ राइटर्स शामिल हो गए हैं। ये हवाले नाल यानी इस हवाले से एक सरसरी जायज़ा दर्ज झेल है। यानी अब हम इसका एक सरसरी सा जायज़ा लेते हैं जो उन 3 डिक्शनरीज़ के बाद डिक्शनरीज़ लिखी गई, और ये डिक्शनरीज़ मकामी लोगों ने लिखी हैं। वो जो डिक्शनरीज़ हैं, पहली डिक्शनरी तो वहाँ के मकामी बंदे ने लिखी थी, निसाब ज़रूरी। उसके बाद 2 डिक्शनरीज़ ये मुस्तशरिक हैं, ईओ ब्रायन और एंड्रू ज्यूक्स, उन्होंने लिखी है। उसके बाद अब ये मकामी लोग हैं जो लिख रहे हैं। नंबर 1 पे आ रही है लुगात सराइकी, बशीर अहमद ज़ामी बहावलपुरी की लिखी हुई ये डिक्शनरी। यानी बशीर अहमद ज़ामी बहावलपुर की लिखी हुई ये डिक्शनरी 1965 विच, आप देखें कि उनकी किस किस सन में लिखेंगी और ये कब लिखेगी। 1965 विच सराइकी अदबी मजलिस बहावलपुर की तरफों शाया की गई। अब ये छापे खाने का नाम है, प्रिंटिंग जो है प्रेस होती है उसका नाम है सराइकी अदबी मजलिस बहावलपुर। यानी ये छापा खाना है जहाँ से चीज़ें छपती हैं, ये उस छापे खाने का नाम है। इसी छापे खाने से ये 1965 में डिक्शनरी छपी थी लुगात सराइकी। इसका राइटर कौन है? बशीर अहमद ज़ामी बहावलपुरी है। और इन विच यानी इसमें सराइकी अल्फाज, मुहावरात, ज़रबुल अमसाल, बुझारता मीन के जो बुझारतें होती हैं, आते मुख्तलिफ पेशावराना जुमले, यानी जो जुमले अक्सर लफ्ज़ बोले जाते हैं, मुहावरे वगैरह, वो उर्दू मफ़हूम नाल दर्ज हैं, यानी उर्दू मफ़हूम के साथ दर्ज हैं। अब इसकी डिक्शनरी में सराइकी अल्फाज भी हैं, मुहावरे भी हैं, ज़रबुल मिसल भी हैं, जैसे प्रोवर्ब्स होती हैं, ज़रबुल अमसाल हैं, बुझारतें हैं, और इस तरह की चीज़ें जो हैं इस डिक्शनरी में शामिल हैं। लेकिन ये सराइकी से उर्दू में है, सराइकी में लिख के उसका मफ़हूम उर्दू में लिखा गया है। ये लुगत के आखिरी हिस्से में, यानी ये जो लुगत है लुगात सराइकी, इसके आखिरी हिस्से में यानी एंड में, आखिरी पार्ट में रसूमात अते लोक अदब भी शामिल है। यानी जो हमारी रसूमात होती हैं वो भी इस डिक्शनरी में शामिल हैं, और लोक अदब भी। लोक अदब मीन जैसे आम लोगों का अदब हो गया जैसे गीत, टप्पे, माये वगैरह, किस्से, कहानियाँ लिखी जाती होती हैं, ये लोक अदब है, ये भी शामिल है। रसूमात जैसे शादी की रस्में, मौत फौत की मुख्तलिफ़ रसूमात होती हैं हमारी, वो भी इसमें शामिल हैं। लुगात दिलशादिया जिल्द अव्वल जिल्द दोम। अब दूसरे नंबर पे है लुगात दिलशादिया, ये डिक्शनरी का नाम है, इसकी जिल्द अव्वल भी है, दोम भी है, 2 जिल्दों पर मुश्तमिल है ये लुगात दिलशादिया। ये दिलशाद कलांचवी की लिखी हुई सराइकी डिक्शनरी है, यानी ये दिलशाद कलांचवी की लिखी हुई डिक्शनरी है, इसका राइटर दिलशाद कलांचवी है। इदी जिल्द अव्वल विच तकरीबन 20,000 उर्दू अल्फाज दे सराइकी मुतरादिफ दर्ज हैं। अब यह है कि इसकी जो पहली जिल्द है उसमें तकरीबन 20,000 अल्फाज, उर्दू अल्फाज जो हैं उनके सराइकी मुतरादिफ दिए गए हैं। अब जो एक मतलब के लफ्ज़ होगा उर्दू में, सराइकी में होगा, या उर्दू में, उर्दू का अल्फाज है उसका सराइकी में जो है सेम मुतरादिफ दिया गया होगा। जैसे हम कह देते हैं मतलब के डोर, दरवाज़ा है ना, इसको सराइकी में कह देते हैं दर, ठीक है, और उर्दू में कह देते हैं दरवाज़ा। इसी तरीके से अल्फाज उर्दू में देकर उसके सराइकी में फिर सेम जो है वो अल्फाज लिखे जाते हैं। और उसके बाद जो है जना जो, यानी जब ये जो जिल्द, यानी जब ये जिल्द दोम सराइकी कनू उर्दू विच तरतीब दी गई है। अब देखें कि ये जिल्द अव्वल दोम किस हवाले से हैं कि पहली जिल्द में 20,000 अल्फाज हैं, उर्दू अल्फाज लिखकर उसका सराइकी में मीनिंग, मतलब सराइकी में सेम कि जो उर्दू में लफ्ज़ बोला जाता है उसको सराइकी में क्या बोलते हैं। इसी तरह पहली जिल्द में दूसरी में क्या है कि वही सराइकी लफ्ज़ लिख के उसका उर्दू में मुतरादिफ लिखा गया है कि इस सराइकी लफ्ज़ को उर्दू में क्या कहते हैं। यानी उसने सेम ऐसे उलट लिख दिया कि पहले उर्दू अल्फाज लिख के उसके सराइकी में लिख दिए, फिर बाद दूसरी जिल्द में उसने सराइकी में अल्फाज लिख के उसको उर्दू में मुतरादिफ लिख दिए हैं। इस तरह की डिक्शनरी उन्होंने तरतीब थी है। नेक्स्ट है थर्ड पे नवेकली सराइकी, ये डिक्शनरी का नाम है, उर्दू डिक्शनरी है ये डिक्शनरी फ़िदाए अतहर अते असलम कुरैशी ने मुरतब की थी है। यानी ये डिक्शनरी 2 लोगों ने लिखी है, फ़िदाए अतहर और असलम कुरैशी ने इसको मुरतब किया है, तरतीब दी है इसको। नेक्स्ट है नंबर 4 पे लुगात फरीदी। अब ये किसने लिखी है? लुगात फरीदी दीवान फरीदी तफ़हीम की तरतीब देती हुई ये डिक्शनरी, यानी दीवान फरीद को समझने के लिए, जो ख्वाजा फरीद रहमतुल्लाह अलैह हमारे सूफी शायर है,
ٹھیک ہے، ان کی جو دیوان ہے، کافیاں لکھی ہوئی ہیں ان کی، ایک اسرا کی دیوان ہے پورا، اس کی تفہیم کے لیے یعنی اس کو سمجھنے کے لیے یہ ڈکشنری ترتیب دی ہے کہ خواجہ فرید کے دیوان میں جو اسرا کی الفاظ استعمال ہوئے ہیں ان کی اگر کسی کو مفہوم یا میننگ سمجھ نہیں آتے، کوئی اب خواجہ فرید کا دیوان اٹھا کے اس کی کافی کو پڑھ رہا ہے اور اس کے اندر الفاظ سرائکی کے، ٹھیٹھ سرائکی الفاظ استعمال ہوئے ہیں اور جس کو وہ الفاظ سمجھ نہیں آتے تو اس کو سمجھنے کے لیے انہوں نے ایک ڈکشنری لکھی ہے، اور اس یعنی کہ جو وہاں الفاظ استعمال ہوئے ہیں سرائکی کے ان کے میننگز انہوں نے لکھے ہیں تاکہ لوگ جو ہے وہ اس سے مدد حاصل کریں۔ ڈاکٹر ماہر عبدالحق دی ترتیب دیتی ہوئی ہے، یعنی کہ اب یہ ڈکشنری لغات فریدی ڈاکٹر ماہر عبدالحق نے ترتیب دی ہے، لکھی ہے، یعنی خواجہ فرید کے دیوان کے الفاظ لے کر کوئی سرائکی کے اس کے میننگز لکھے ہیں۔ ایندے وچ خواجہ فرید دیاں کافیاں وچ استعمال تھیون والے مشکل الفاظ کو حروف تہجی دی ترتیب نال ترجمہ کیتا گیا ہے، یعنی ایندے وچ اس میں خواجہ فرید دیاں کافیاں یعنی خواجہ فرید کی جو کافیاں ہیں اس میں کافیاں وچ استعمال تھی ہونے یعنی کافیوں میں استعمال ہونے والے مشکل الفاظ، یعنی ان کی کافیوں میں جو مشکل الفاظ استعمال ہوئے ہیں ان کے میننگز دیے گئے ہیں حروف تہجی کی ترتیب سے، ٹھیک ہے، حروف تہجی کی ترتیب سے، جیسے الف سے ورڈز ہیں تو سارے الف سے بے سے، اس طرح حروف تہجی کے اعتبار سے وہ خواجہ فرید کی کافیوں کے الفاظ لے کر ان کے میننگز لکھے گئے ہیں۔ نیکسٹ ہے 5ویں نمبر پہ وڈی سرائکی لغت، یہ ڈکشنری کا نام ہے، یہ لغت سعد اللہ کھیتران نے لکھی ہے۔ اب اس کا رائٹر سعد اللہ کھیتران ہے اتے اینکو سرائکی ایریا اسٹڈی سینٹر بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی ملتان نے شائع کیتا ہے، یعنی اس کو بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی میں جو سرائکی کا ڈپارٹمنٹ ہے تو اس کا نام ہے سرائکی ایریا اسٹڈی سینٹر، اس نے اس کو شائع کیا ہے اس ڈکشنری کو۔ نیکسٹ ہے شوکت اللغات، اب یہ کتاب پروفیسر شوکت مغل نے ترتیب دیتی ہے، یعنی کہ یہ ڈکشنری جو ہے پروفیسر شوکت مغل جن کا پیچھے بھی ذکر آیا ہے انہوں نے اس ڈکشنری کو ترتیب دیا ہے اتے ایندے وچ اردو الفاظ دے سرائکی مترادف درج کیتے گئے، یعنی ایندے وچ اس میں اردو الفاظ دے یعنی اردو کے الفاظ لکھے گئے اور ان کا جو ان الفاظ کو سرائکی میں کیا کہتے ہیں بولتے ہیں وہی مترادف لکھے گئے ہیں سرائکی میں۔ میاں سراج الدین سانول ڈی میاں خان سے ان کا تعلق ہے اتے اکبر مغموم مغل ڈی جی خان سے ان کا تعلق ہے، دیاں لکھیاں ہوئیاں سرائکی ڈکشنریاں بھی وڈی اہمیت دا حامل ہیں۔ اب میاں سراج الدین سانول نے جو ڈکشنری لکھی، اکبر مغموم نے لکھی ہے، وہ بھی بڑی اہمیت کی حامل ہیں، لیکن اجن تک یہ دو ڈکشنریاں شاید تھی کہ منظر عام تے نہیں آیا۔ اب یہ دو ڈکشنریز جو ہیں ابھی تک منظر عام پر نہیں آئیں، چھپی نہیں ہیں۔ اب کیا ہے کون سی دو ڈکشنریز جو کہ میاں سراج الدین نے لکھی ہے اور اکبر مغموم نے، ان کی جو دو ڈکشنریز ہیں یہ ابھی تک چھپ کر سامنے نہیں آئیں، ورنہ ان کے نام بھی شامل ہوتے، لیکن انہوں نے بھی بڑا اچھا کام کیا ہے، یہ چھپ کے سامنے آئیں گی تو کام بھی سامنے آئے گا۔ تو آج ہم نے جو ہمارا ڈکشنریز کا لغت کا جو ٹاپک تھا وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے کہ سرائکی کی کون کون سی لغت ہیں، لغت کی جمع لغات ہیں، کون کون سی لغات ہیں یہ ہم نے پڑھی ہے۔ پہلی لغت نصاب ضروری ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد ہماری ای اوبرائن کی دا گلاسری آف ملتانی لینگویج ہے، اینڈریو ڈیوکس کی ڈکشنری آف جٹ کی ویسٹرن پنجابی ہے، اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے یہاں آ جاتی ہے مقامی لوگوں کی بشیر احمد ظامی بہاولپوری نے لکھی ہے، دلشاد کلانچی نے لکھی ہے، ٹھیک ہے، فدائے اطہر اور اسلم قریشی نے لکھی ہے، اس کے بعد ہے ڈاکٹر ماہر عبدالحق نے لکھی ہے، سعد اللہ کھیتران نے لکھی ہے، شوکت مغل نے لکھی ہے۔ یہ ڈکشنریز جو ہیں ہم نے آج کمپلیٹ کر لی ہیں، تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر ہم سٹارٹ کریں گے۔ کوئی پرابلم ہو تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔